بیاں میں جرم کے حد سے گزر رہے ہیں لوگ، خلاف واقعہ تحریر کر رہے ہیں لوگ۔ امیر شہر، تیری سادگی قیامت ہے، تو محو جشن ہے، فاقوں سے مر رہے ہیں لوگ۔ شعور کا ہے کرشمہ یہ شوق تنہائی، کہ رفتہ رفتہ نظر سے اتر رہے ہیں لوگ۔ یہ آج کل کا نہیں ہے رواج صدیوں کا، ہوا جدھر کی چلی بس ادھر رہے ہیں لوگ۔ مجھے بھی اپنی زباں کھولنا پڑے گی نوید، میری خاموشی پہ الزام دھر رہے ہیں لوگ۔